وَيُنزِرُونَكُمْ لِكَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا شَهِدْنَا عَلَىٰ أَنفُسِنَا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ اور یوں ہی ہم بعض ظلم کرنے والوں پر بعض دوسروں کو مسلط کرتے ہیں جو بدلہ ہوتا ہے ان کی کمائی کا اے جنوں اور انسانوں کے گرو کیا تمہارے پاس تمہیں میں سے رسول نہیں آئے تھے جو تم پر میری آیات پیش کرتے تھے اور تمہیں آج کے اس عظیم دن کی یاد دلا کر ڈراتے تھے وہ کہیں گے ہماری اپنی ہی گواہی ہمارے خلاف ہو گئی اور انہیں دنیا کی زندگی نے فریب میں رکھا یہاں تک کہ وہ خود ہی اپنے کفر کے گواہ بن گئے سمین آج سورہ الانام کی آئے مبارکہ نمبر ایک سو تیس ون تھرٹی تک کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا کل ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے دو مخلوقات کو مکلف بنایا ہے اور انہیں جواب دے رکھا ہے یوم میزان کے لیے انسان اور جنات اس کی کل آپ نے تفصیل سماعت کی اس کے بعد اسی کا یہ آگے موضوع اور تفصیل ہے ارشاد ہوا کا نول بادمین بدا فرمایا کہ اسی طرح ہم بعض ظلم کرنے والوں پر دوسرے پھر ظالموں کو مسلط کر دیتے ہیں اور اس طرح کے معاملات اگر آپ تاریخ انسانی کو دیکھیں تو آپ کو بہت سے نظر آئیں گے کہ ایک ظالم حکمران تھا ایک ظالم بادشاہ تھا اب اس کو ختم کرنے کے لیے ایک اور دوسرا ظالم اس پہ چڑھ دوڑا اب ظاہر ہے اس کائنات کے اندر حقیقی طاقت اور قوت جو ہے وہ صرف اور صرف کس کی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کی اور وہ مالک ہے وہ جس انداز سے چاہے اس کو مقام عبرت بنا دے اور اسے سبق سکھا دے اور وہ سکھاتا ہے یہ تو ہے کہ ظالم کے ذریعے ظالم اور بڑے کے ذریعے بڑے کو سزا دی یہ آئے دن ہماری نظروں میں یہ واقعات ملتے ہیں ایک آیا اس نے دوسرے کو اس بین چڑھا دیا دوسرا آیا اس نے پھر پہلے کو بین چڑھا دیا ہمارے ملک میں یہی کہانی چلتی ہے آپ دیکھیں تو یہ ایک نظام ہے لیکن اس کے برعکس ایک دوسرا معاملہ وہ اپنی طاقت دکھانے کے لیے بھی کراتا کہ اگر میں چاہوں تو ظالم کو ظالم کے ذریعے نہیں کمزور سے کمزور سے بھی اس کو مروا کے تک سورہ فیل اس کی بہت بڑی گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا جو بادشاہ تھا اتنا بڑا بادشاہ طاقتور اور ہاتھیوں پہ لڑنے کے لیے اور حملہ آور ہونے کے لیے آیا تھا کتنا مضبوط جانور ہے اللہ نے چھوٹے چھوٹے ابابیلوں سے اس ہاتھی سمیت سارے لشکر کو تباہ کروا دی الم تارا کا ربو کا بالبل فیل کیا تم نے نہیں دیکھا تمہارے رب نے ہاتھی والوں کا کیا حال کر دیا یہ بھی اس کا نظام ہے یہ اس لیے دکھاتا ہے کہ میں اس کا بھی محتاد نہیں ہوں کہ شاید بڑا بڑے کو آ کے مارے گا نہیں اللہ چاہے تو بہت بڑے کو ایک کمزور سے بھی مروا دے یہ مالک کا فیصلہ ہے اور اس کی طاقت ہے فرمایا کہ بیما کا اس لیے ہوا کہ انہوں نے جو کمائی کی تھی اس کمائی کا بدلہ انہیں دیا یا دی معاشر الجین والانس اے انسانوں اور جنات کی جماعت اس بات پہ غور کرو الم یاتی کم رسول کیا ہم نے تمہارے پاس تمہیں میں سے رسول نہیں بھیجے تھے تمہارے پاس رسول آئے ہمارے پیغام رساں آئے ہمارا پیغام لے کر تم تک وہ پہنچے اور یہ بات یاد رکھیے کہ اگر اللہ تعالیٰ مخلوقات میں انسانوں میں وہ رسول نہ بھی بیچتا رسول نہ بھی بیچتا اور اپنا ایک پیغام ویسے ہی بیچ دیتا یا وہ بھی نہ بیچتا تو پھر بھی وہ اس کا جواب دے نہیں تھا یہ اس کا کرم ہے اس کا انسانیت پہ خاص رحمان و رحیم کا اظہار ہے کہ اس نے بار بار نبیوں اور رسولوں کو بھیجا تبلیغ کے لیے تاکہ اس کے ذریعے یہ لوگ واپس آ جائیں یہ جہنم کے راستے سے بچ جائیں اور پھر اس کی اتنی فضیلت رکھی تبلیغ کی دعوت و ارشاد کی ظاہر آکریم سلطل جب ظاہری طور پہ دنیا سے تشریف لے گئے اور آپ جلے گئے اس کے بعد تو کوئی نبی رسول نہیں آیا اب تو آخری نبی اور رسول ہیں اور آپ کے بعد کسی نبی رسول کو اظہار نبوت کے لیے اور نبوت کے لیے آنے کی اجازت بھی نہیں ہے جب آیت آ گئی کانا محمد الباء رسول اللہ و خاتم جی لیکن اس کے بعد اس سلسلے کو کیسے زندہ رکھا اللہ تعالیٰ نے کہ اتنی فضیلت اسی قرآن میں بیان فرمائی دعوت و ارشاد کی اور حکم دیا کہ تم میں سے ضرور ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو نیکی کی دعوت دے اور برائی سے منع کرے پھر اسی قرآن میں فرمایا علماء کا, کا درجہ اور فضیلت بیان فرمائی جنہیں ہم ہم نے نے کا علم دیا ہے علم انہیں ہم نے بڑے درجے سے نواز دیا ہے انہیں کو پھر پابند کیا کہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے تمہیں اچھا اور اتنا مقام اس لیے دیا گیا ہے امت کہ تم نیکی کی دعوت دو اور برائی سے روکو اب یہ بھی کس لیے ہے انسانیت کی بھلائی کے لیے اللہ چاہتا ہے کہ یہ بار بار صدا لگائی جائے بار بار انہیں پیغام پہنچایا جائے کہ ہو سکتا ہے آج شیطان اس پہ غالب تھا اس نے بات نہ سنی کل جب سنے گا تو ہو سکتا ہے واپس لوٹ آئے ہو سکتا ہے پرسو بات سن کے واپس آ جائے ہر روز ہر روز اللہ کا پیغام سنایا جاتا ہے ہر روز کائنات کے اندر اللہ کی بات کا اعلان کیا جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات کا اعلان کیا جاتا ہے تاکہ پتہ نہیں کون سی گھڑی ہو کہ انسان پہ کرم ہو جائے اور وہ اپنے اللہ کی جانب لوٹ جائے اس لیے فرمایا کہ ہم نے تمہارے درمیان رسولوں کو بھیجا یقین عالی آیاتی وہ آ کر تمہیں ہماری آیتیں تم پر بیان کرتے تھے انہیں سناتے تھے وَيُنزِرُونَكُمْ اب ظاہر اللہ کا دربار لگا ہوگا میشر بھپا ہوگا میزان اور عدل کا تراز ہو، برابر برابر بلکست برابری کے ساتھ وہ ہوگا اور اس وقت اللہ تعالی فرمائے گا کہ وہ تمہیں اس دن کے بارے میں ڈرایا کرتے تھے یون ناکوم وہ تمہیں ڈرایا کرتے تھے اس حوالہ سے یوم کم یہ آج جو دن ہے تمہارا جو آج جس میں تم کھڑے ہو ہر مبلک یہ کہتا تھا کہ تیاری کر لو اپنے لیے کچھ سامان بنا لو اس دن کے لیے جس دن کے اندر پھر کوئی آپ کے سامنے یا اور چیز نہیں ہوگی آپ ہوں گے اور آپ کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں یا بائیں ہاتھ میں اور اگلے جو الفاظ ہیں وہ بڑے ہلا دینے والے اور ہمارے لیے مقام عبرت ہے قالو وہ کہیں گے شہیدنا انفسنا ہماری اپنی گواہی ہمارے خلاف ہو گئی یہ لفظ پہ غور کیجئے گا اور آپ نے اس پہ غور کرنا ہے سارا دن آج کا ایک بڑا اہم یہ سبق ہے بہت اہم یہ سبق بھی ہے کہ ہماری اپنی ہی گواہی ہمارے خلاف ہو گئی گویا کہ ہم اپنے ہی خود اپنے خلاف خود ہی ہو گئے کیسے ہو گئے اللہ تعالی فرماتا ہے فرمایا وہ دن ایسا ہوگا جس دن کا یہ ذکر ہو رہا ہے ہم ان کے منہوں پہ مہریں لگا دیں گے بتکلی مونا اے سے ان کے ہاتھ باتیں کریں گے ہاتھ بولیں گے اللہ مجھ سے اس نے یہ برائی گی پاؤں بولیں گے اللہ مجھ سے یہ برائی گی کان کہیں گے کہ مجھ سے یہ برائی سنی آنکھیں کہیں گی کہ اللہ مجھ سے یہ برا دیکھا تو انسان کی بے بسی کی انتہا نہیں ہے کہ اپنے اعزا ہی اس کے اپنے خلاف ہو گئے یہ حال ہو جائے گا کہ ہم نے اپنے خلاف ہی خود اپنی گواہی ہم نے خود بنا لی بغر رتم الیا دنیا اور دنیا کے دھوکے نے ہمیں فریب میں ڈال دیا دنیا کی زندگی نے ہمیں دھوکے اور فریب میں رکھا یہ بھی بہت اہم سبق ہے یقیناً دنیا جو ہے اور مزے کی بات بڑی عجیب ہے کل میں ایک دوست سے بات کر رہا تھا کہ بنانے والا جو ہے دنیا کا ظاہر دنیا تو اللہ نے بنائی ہے دنیا کو بنانے والا کون ہے اللہ تعالیٰ میں نے کہا خود بنانے والا جس کی پروڈکٹ ہے جس کی پرڈکٹ ہے وہ خود فرما رہا ہے کہ بھائی یہ دھوکہ ہے یہ فریب ہے اب اس میں ذرا غور کریں اس بات جس نے بنائی ہے پروڈکٹ کے بارے میں جو اس کا کریٹر ہوتا ہے جو اس کا پروڈیوس کرنے والا ہوتا ہے اس سے بڑھ کے تو کوئی نہیں نہ جانتا اس نے یہ موبائل فون بنایا ہے جتنا وہ اس کو جانتا ہے ہم استعمال کرنے والے اسے نہیں جانتے جس صاحب نے یہ مائک بنایا مائکرو فون جتنا وہ اس کے بارے میں جانتا ہے ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کیونکہ وہ اس کو اس کے یہ اس کی اپنی پروڈکٹ ہے اس نے اس کو بنایا ہے یہ ڈائس سویرے سامنے پڑا ہے لکڑی کا جس بڑھئی نے بنایا ہے اس سے بڑھ کے اس کے حوالے سے کون بہتر جانتا ہے اس کی خاصیت کوئی نہیں جانتا چونکہ اس نے اس کو خود بنایا ہے ڈیزائن کیا ہے اب اللہ جس نے خود دنیا بنائی ہے وہ خود کہہ رہا ہے قرآن میں بار بار یہ دھوکا ہے فریب ہے اس میں نہ پڑھنا اور انسان اس کے خلاف دلیلیں دیتا پھر رہا ہے انسان اس کو سمجھانے چلا ہے اور اس کال کے خلاف لوگوں کو بتاتا پھر اور نہیں نہیں دنیا دھوکھا نہیں ہے نہیں نہیں سب کچھ یہی ہے اور ایک مقولہ بہت لوگ یہ بولتے ہیں اللہ معاف کرے اور یہ کتنا تکلیف کول ہے آپ نے بھی یقیناً سنا ہوگا پنجابی کا ماورہ ہے کہ جی اے جہاں مٹھا اگلا کس ڈٹھا ایسے ہی ہے یہ کفری جملہ ہے یہ کیا ہے کفریہ جملہ ہے یہ نہ سنا کیجیے نہ بھولا کیجیے جو بولے اس کو ڈیمور کرے اور اسے کہ توبہ کر اللہ سے بھائی اس کے خلاف ہی تو سارا قرآن آیا اگلا جہانی تو دیکھنے والا ہے سر وہی تو دیکھنا ہے قرآن کیا بار بار کہتا ہے بمال الْحَيَاتُ الدُّنِيَا إِلَّا لبوں لائب اس کے برعکس بھی ہے لَعِبُمْ و کہ یہ دنیا کی زندگی کیا ہے یہ سارا کھیل تماشا ایک اصل تو وہ ہے جو اصل زندگی وہ ہے جو آخرت کی زندگی ہے تو قرآن نے کھول کے اس کو بیان کر دیا بغیر رتھ مل دنیا دنیا کی زندگی نے انہیں فریب میں رکھا دھوکے میں رکھا ایسا ہی ہوتا ہے اس فریب میں انسان پڑتا ہے اور ایک دن سعدی نے کہا تھا کہ ببانگ برائیت کے فلاں نمانت اچانک سپیکر سے اعلان ہوتا ہے فلاں شخص دنیا میں نہ رہا وہ فوت ہو گیا ایسے نہیں اعلان ہوتا حضرات آج فلاں بن فلاں فوت ہو گیا اور فلاں ٹائم اس کا جنازہ ہے کہانی ختم ہو گئی یہی ہے ان کہا کہ اس سے پہلے کہ تیرا اعلان ہو جائے کہ شخص دنیا میں نہ رہا اپنے لیے کر لے جو کر سکتا ہے اور اس اعلان کا ہم میں سے کسی کو پتہ نہیں اس اعلان کا کب ہونا ہے ہم میں سے میں تو کم از کم نہیں جانتا آپ اپنا بہتر جانتے ہیں کہ مجھے نہیں علم کہ کب میرا اعلان ہو جائے ہاں تو بھائی جب پتہ ہی نہیں ہے جب پتہ ہی نہیں کب اعلان ہو جائے تو پھر ہر گھڑی کو آخری گھڑی سمجھے آخری گھڑی سمجھیں اس لیے دنیا کی زندگی یہ کام بڑا مشکل ہے من کو سمجھانا کام آسان نہیں ہے اور مشکل کام ہے کہ اپنے من کو یہ سمجھانا زبان سے ہم سارے کہتے ہیں دنیا ایسے ہی ہے اصل زبان کی بات نہیں ہے بات تو ہے کردار کی کردار سے کون کہتا ہے کہ یہ دنیا کچھ نہیں اصل سب کچھ اللہ کی ذات اور وہ یوم ہے جب کوئی شخص برائی کر رہا ہوتا ہے اس کا کیا مطلب ہے وہ اس دنیا کو اس سب کچھ سمجھ رہا ہے آخرت کو وہ بلا کے بیٹھا ایسے ہی ہے کہ نہیں جب کوئی شخص اپنے بھائی کو ہی دھوکہ دے رہا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے وہ دنیا کو لے کے بیٹھا ہوا ہے اور آخرت کو بلا کے بیٹھا ہے وہ حقیقت میں دھوکہ ہم کسی کو نہیں دے رہے ہوتے دھوکا اپنے آپ کو دے رہے ہوتے اس لیے اللہ نے فرمایا وہ کہیں گے ہائے افسوس آج ہمارے اپنے آزا ہمارے خلاف ہم اپنی ہی خلاف گواہ بن گئے ہمیں دنیا کی زندگی نے تباہ کر دیا وہ شاہدو والا فسم اور اتنا کیا کہ خود ہی اپنے کفر اور بدکاری کے خلاف خود ہی گواہ بن گئے یہ بڑی رسوائی کی گھڑی ہے اللہ اس رسوائی گھڑی سے ہم سب کو محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اس دن اللہ کسی کو شرمندہ نہ کرے وہ گھڑی بڑی مشکل گھڑی ہے اللہ اس دن ہم سب کا بھرم رکھ لے اصل بھرم وہی بھرم ہے اللہ تعالیٰ اس دن ہم سب کے عیبوں پہ پردے رکھے اور ہمیں نامہ مال دائیں ہاتھ میں عطا فرمائے نامہ مال دائیں ہاتھ میں عطا فرمائے اللہ تعالیٰ کی ذات قرآن کا یہ جو اتنا کھلا پیغام ہے اتنا کھلا پیغام ہے ہم ہر روز سنتے ہیں قرآن کی آیتیں کھول کھول کے بیان کر رہی ہیں اللہ ہمیں اس پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور حاضرین کو جو غائبین ہیں ان تک یہ پیغام پہنچانے کی ہم سب کو توفیق طا فرمائیں امین